अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन के कौन से वर्क परमिट्स हैं जिनकी रेशो वीजा लगने की सबसे ज्यादा है। इस पे कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन और इटली एम्बेसी एक ही लाइन पर, इस पे बात करेंगे। उसके बाद जाली जबान सर्टिफिकेट माफिया वार्निंग जारी की गई है, इसको कवर करूंगा। और आखिर बात करेंगे कि शादी करके स्पेन में लीगल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। अगर किसी के पास ऑप्शन है तो क्या उसको अवेल करना चाहिए, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे एक गुजारिश है, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं स्पेन कौन से वर्क परमिट्स हैं जिन पे सबसे ज्यादा जो है वो वीजा की अच्छी रेशो है। इसकी डिटेल की तरफ जाने से पहले एक अहम आप लोगों के साथ मैं बात करूंगा कि जो मैं नीचे आप लोगों के साथ लिंक शेयर करता हूं डिफरेंट वीडियोस में, वो शेयर करने का मतलब ये होता है कि मैं थोड़ी मुख्तसर, क्योंकि 4 टॉपिक जो हैं वो तकरीबन मैक्सिमम 10 मिनट में कवर करने होते हैं और उनका ओवरव्यू और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करनी होती है। इस वजह से अगर आप बारीक बीनी से क्वेश्चन जो हैं वो देखना चाहते हैं, रीड करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो उस लिंक को क्लिक किया करिए जो नीचे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूं। बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि आप मुझसे पूछते हैं और उसी लिंक में जो नीचे मैंने दी होती है उसकी इब्तदाई पैरा में वो आपको इन्फॉर्मेशन उन्होंने दी होती है। तो लिंक शेयर करने का यही मकसद है कि आप उसको डिटेल से पढ़ के अपने जो क्वेश्चंस हैं वो वहां पे क्लियर करें। तो लाजमी तौर पे लिंक को क्लिक किया करें जो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। उसके साथ साथ जो रिसेंटली वीडियोस अपलोड हुई होती हैं उनको देख लिया करें कि वहां पे जो आप इन्फॉर्मेशन मुझसे पूछ रहे हैं वहां पे तो ऑलरेडी तो पब्लिश नहीं की लास्ट वीक या इस तरह। जिन कमेंट्स के मैं आंसर नहीं देता वो अंडरस्टूड कर लिया करें कि या तो लिंक को क्लिक करें या रिसेंटली मैंने उस पर बात की और वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि वर्क परमिट्स कौन से हैं जिनकी रेशियो सबसे ज्यादा अच्छी है। अगर आप बात करेंगे कि कौन वर्क परमिट इशू करवाता है, उसकी रेशो क्या है। अगर आप रैंडमली किसी कंपनी से, किसी ऑटोनोमो से, किसी से भी राब्ता करते हैं और वर्क परमिट मांगते हैं और वहां से आपको वर्क परमिट जारी किया जाता है, वो आपसे जो भी तय करते हैं उसके बाद जो रेशो निकलती है उसकी बात करते हैं। और साथ अगर आपका यहाँ पे रिलेशन बेस्ड वर्क परमिट है, जैसे कि पेरेंट्स ओवर एज बच्चों को वर्क परमिट के लिए जो है वो बुलवाते हैं, तो उसकी रेशो की अगर बात करें तो वो तो जमीन आसमान का फर्क है। जो वालिदैन ओवर एज बच्चों को अपने पास बुलवाते हैं उनकी रेशियो तो बहुत ज्यादा हाई है, यानी कि उनका वर्क परमिट 99% लग जाता है। अगर सब कुछ ओके हो, आपका डीएनए टेस्ट ठीक हो, कंपनी ठीक हो, तो वो बहुत ज्यादा चांस होते हैं कि उनके वर्क परमिट लग जाते हैं। और बहुत बड़ी तादाद में लोग जो है उन्होंने अपने बच्चों को ऐसे बुलवाया है। शादीशुदा हो, गैर शादीशुदा हो, इस ये कोई मैटर नहीं है। लड़का है, लड़की है, ये भी कोई मैटर नहीं है। सिर्फ ये होना चाहिए कि उसकी एज इतनी ज्यादा हो चुकी हो कि बाकी सारी फैमिली आ गई है यहाँ पे, तो वो वहां पे रह गए हैं, तो उनको बुलवाने के लिए ताकि जो फैमिली है वो इकट्ठी एक ही जगह पे हो। तो ये ह्यूमन राइट्स भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं जिसकी वजह से इसके चांसेस मजीद बढ़ जाते हैं। तो इस वजह से ये रेशो जो है बहुत ज्यादा हाई है। इसके अलावा जो कैटेगरी आती है वो आती है कि अगर यहाँ पे आपकी किसी ब्लड रिलेशन जिसमें भाई की केसेस देखे गए हैं, उसका ये देखा गया कि अगर यहाँ पे बहुत अच्छा बिजनेस है, टैक्स अच्छा पे कर रहा है, तो उसने क्या किया है कि उसने हर महीने कुछ ना कुछ अमाउंट अपने भाई के बैंक अकाउंट में भेजना शुरू की है। उससे क्या हुआ कि ये शो किया गया कि ये मुझ पे डिपेंडेंट है और मैं इसके अखराजात उठा रहा हूँ। एक खास मुद्दत के बाद केस दायर किया गया कि क्योंकि वो वहां पे फारग है, मैं यहाँ से अमाउंट भेज रहा हूँ, मेरा यहाँ पे बिजनेस ठीक है, मैं आपको इतना टैक्स पे कर रहा हूँ, तो उसको परमिशन दी जाए कि वो यहाँ पे आके मेरा हाथ बटाए और मेरे साथ काम कर सके। तो इस तरह से उनको भी वर्क परमिट जो है वो इश्यू किए गए और यहाँ पे आके वो अब उनको जो भी आगे सिलसिला होता है, 1 साल की, 2 साल की, फिर 2 साल की, जो कि अब 4 साल की टोटल हो चुकी है, तो वो इस तरह से आगे वो यहाँ पे लीगल स्टेटस उनको मिल जाता है। तो ये वो वर्क परमिट्स हैं जिन पे बहुत ज्यादा अच्छी रेशियो है। इसके अलावा जो रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं, जैसे कि देसी रेस्टोरेंट होते हैं या बेकरीज देसी, जिसमें मठियाइयाँ वगैरह, स्वीट्स वगैरह बनती हैं पाकिस्तानी या इंडियन, तो उनके जो है वर्क परमिट भी बहुत आसानी के साथ निकलते हैं। उसकी बड़ी वजह यह है कि यहाँ पे
ان کے جو ہیں وہ شیف نہیں ملتے تو وہ وہاں سے ہی بلوانے ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ایک بڑی ریزن جو ہے وہ گورنمنٹ کو پیش کی جاتی ہے اور گورنمنٹ اس پہ پرمیشن دیتی ہے اور ایمبیسی میں بھی آسانی کے ساتھ ویزا لگ جاتا ہے. لیکن یہ شرط ہے کہ اب کچھ ایسے کیسز میں آیا ہے کہ ایمبیسی نے باقاعدہ طور پہ پروف مانگے ہیں کہ کیا واقعہ ہی یہ ریئل شیف ہے یا کہ صرف اور صرف ان کو بلوانے کے لیے شیف بنایا گیا ہے. تو اس طرح کی جو تمام چیزیں ہیں اس کو اب آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح آپ پروف کر سکتے ہیں کہ آپ ریئل شیف ہیں یا کہ صرف اور صرف آپ کو بلوانے کے لیے یہ تمام ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں سیکنڈ نمبر پہ اسپین اور اٹلی ایمبیسی ایک ہی لائن پہ. اصل میں آج سے 4 سے 5 سال پہلے اٹلی کی ایمبیسی میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہوئی تھیں کہ اس وقت وہاں پہ جو فیملی ویزا تھے یا ورک پرمٹ تھے جو بھی پاکستانی تھے وہ اپنی فیملی کو بلوانا چاہتے تھے اور جو وہاں سے ورک پرمٹ پہ نکلنا چاہتے تھے یہ تمام کے تمام جو ہیں وہ کافی زیادہ پریشان تھے. کیونکہ جو سچویشن اس وقت اسپین کی ایمبیسی کی ہے کہ تقریباً اماؤنٹ لے کے آپ کو اپائنٹمنٹ ملتی ہے وہ بھی اس وقت جو ہے وہ 2, 2.5, 3, 4 لاکھ جو ہے وہ لوگوں نے اپنی فیملی کے پیپر سبمٹ کروانے کے لیے دیا. اب جو سچویشن اس وقت اسپین کی بنتی ہوئی جا رہی ہے اور کچھ عرصے سے بنی ہوئی ہے ایمبیسی میں وہ سیم لائک اٹلی کی سچویشن والی ہے. یعنی کہ جو اٹلی کی ایمبیسی میں تمام چیزیں ہو رہی تھیں وہ اب اسپین کی ایمبیسی میں بھی ہونا شروع ہو چکی ہیں. ابھی ریسنٹلی سینیگال ڈکار میں بھی کچھ اسی طرح کی ایکٹیویٹی سامنے آئی ہے کہ وہاں پہ بھی اسپین کی جو ایمبیسی ہے کچھ اسی طرح کے معاملات وہاں پہ بھی چل رہے ہیں. وہاں پہ بھی اپائنٹمنٹ جو ہے وہ بغیر پیسوں کے نہیں مل رہی. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ نتھی ہو رہی ہیں کہ تمام ایمبیسیز افیکٹڈ ہو رہی ہیں اسی طرح کی ایکٹیویٹیز پہ. اس پہ بہت زیادہ آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. میں نے 12 مرتبہ ای میل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے, ان کا فون نمبر شیئر کیا ہے, ان کا جو ہے وہ ایڈریس شیئر کیا ہے. آپ کو لازمی طور پہ ان پہ ای میل کرنی چاہیے جو کہ اس طرح خیریہ کی جو منسٹری آف دی ایکسٹیریور ہے جو کہ فارن منسٹری جس کو بولتے ہیں اپنی زبان میں وہ ان کی جو ہے وہ ای میل ہے. وہاں پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں, ان کو تمام سچویشن بتا سکتے ہیں تاکہ وہ اس کے خلاف کوئی ایکشن لے سکیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں جعلی زبان سرٹیفکیٹ مافیا کی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں چند سال پہلے بڑی تعداد میں جو ہیں وہ لوگ پکڑے گئے جس کی لسٹ تقریباً 1500 افراد تک پہنچ چکی ہے. میں نے اسی چینل پہ وہ لسٹ بھی کبھی شیئر کی تھی لیکن بعد میں کچھ لیگل وجوہات کی بنا پہ میں نے وہ لسٹ جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ وہ کون کون سے لوگ ہیں اور بہت سارے لوگوں نے وہ لسٹ ڈاؤن لوڈ بھی کر لی تھی اور بہت سارے لوگوں کے پاس ہے بھی. ان میں بہت بڑی کمیونٹی جو ہے وہ ہماری کمیونٹی انڈین پاکستانیوں کی اس طرح کی بہت بڑی جو ہے وہ کمیونٹی تھی جنہوں نے پیسے دے کے جو ہے وہ فیک جعلی سرٹیفکیٹ بنوائی تھی اور بعد میں نیشنلٹی کے لیے اپلائی کیا. کچھ کو پاسپورٹ ملے اور کچھ کے وہاں پہ رک گئے. ایون جس اکاؤنٹ نمبر سے انہوں نے اپنی فیسیں جمع کروائی تھی اور وہ اکاؤنٹ نمبر جو تھے وہ ایجنٹس کے تھے یا اسکولوں کے تھے جو انوالو تھے تمام ایکٹیویٹیز میں, ان کے بھی سرٹیفکیٹ روک دیے گئے حالانکہ انہوں نے لیگلی اور صحیح طریقے سے اپنے سرٹیفکیٹ لیے تھے. تو یہ ساری سچویشن جو ہے وہ آپ لوگوں کو معلوم ہے اور کافی عرصے سے یہ چل رہی ہے اور عدالتوں میں اب وہ کیس جا چکا ہے. ابھی بھی وارننگ جاری کی گئی ہے کہ بہت ساری ایکٹیویٹیز ایسی ہو رہی ہیں جس میں ڈرائیور لائسنس ہے, زبان کے سرٹیفکیٹس ہیں اور افریقن کافی زیادہ اس میں ایکٹیو ہیں جو کہ مافیا کا کردار ادا کر رہے ہیں. ان کے ذریعے جو ہے وہ لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے اور ان کو جعلی سرٹیفکیٹ دیے جا رہے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ دوبارہ سے اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں اور دوبارہ سے وہی ریٹ اور وہی پرابلمز ہو سکتی ہیں. وہ تو شاید بچ جائیں لیکن جنہوں نے لیا ہوگا وہ بالکل بھی نہیں بچیں گے. ابھی 5 سال ہونے کو ہیں جن کے رکے ہوئے ہیں تمام کام وہ رکے ہوئے ہیں, ان کے پیپر رینیو نہیں ہو رہے, ان کو نیشنلٹی نہیں مل رہی اور تمام سلسلہ ان کا لیگل جو پروسیس ہے وہ رکا ہوا ہے ان کیسز کی وجہ سے. اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ شادی کر کے اسپین میں کیا لیگل ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. اس پہ کچھ دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں جیسے کہ اسپین میں آلریڈی 5 طرح کے ریگو جو ہیں وہ رائج ہیں. تو جو میرا ذاتی خیال ہے کہ اگر آپ شادی کی طرف جائیں گے تو اگر تو آپ ریئل شادی کرنے کی طرف جا رہے ہیں تو پھر لازمی طور پہ آپ کو شادی کا آپشن جو ہے وہ ذہن میں رکھنا چاہیے. بہت اچھی جو ہے یہ آپشن ہے. اس میں اگر آپ لیگلی شادی کرتے ہیں اور رہتے ہیں اور واقعہ ہی کرتے ہیں تو اس سے تو اچھا آپشن نہیں ہو سکتا. لیکن اگر آپ پوچھ رہے ہیں کہ شادی جو ہے وہ دوسرے طریقے کے ساتھ کر کے جیسے کہ کیا جاتا ہے پیپر میرج جس کو بولتے ہیں,
تو وہ میرے خیال میں آپ کو نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اسپین میں اس کے علاوہ کافی اپرچونٹیز ہیں۔ ابھی تو 3 سال سے 2 سال کا ٹائم کر دیا گیا اور آپ کے لیے بہت زیادہ ایزی کر دیا گیا یہاں پہ لیگل ہونا۔ اگر آپ اس ایکٹیویٹی میں جائیں گے اس کی آگے جا کے بہت زیادہ جھنجٹ ہے، وہ ہمیشہ کے لیے آپ کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے، آپ کی سے اماؤنٹ مانگی جا سکتی ہے، کل کو اگر آپ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا ہے، آپ کو اگر پی آر بھی مل جاتی ہے تو اس کے بعد بھی آپ سے چھینی جا سکتی ہے، اور واپس جو ہے آپ یا تو روڈ پہ آ سکتے ہیں یا آپ کو دوبارہ 2 سال کی ریزیڈنسی کارڈ مل جائے گا۔ تو یہ تمام سچویشن سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ آپ ریگو کا طریقہ کار جو ہے وہ اپنائیں، تاکہ آپ کو کوئی بھی کسی طرح کا بھی ڈر خوف نہ ہو۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔